अस्सलाम वालेकुम। आज के इकोनॉमिक और कमोडिटी राउंड अप के साथ मैं हूं आपका होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी। पाकिस्तान की माशी सरगर्मियों के अंदर नए साल के अंदर भी बतदरीज जो है वो बेहतरीन खबरें आती हुई दिखाई दे रही हैं। एक जानिब दिसंबर के आखिर के अंदर भी दिसंबर के में भी पाकिस्तान ने खातिर खा जो है वो अपनी एक पॉजिटिव न्यूज़ को और ट्रेंड को बरकरार रखा। उसका सबसे बड़ा समराद अभी जो हमारे पास इमीडिएट रिपोर्ट्स आई हैं उसके तहत ये कहा जा रहा है कि दिसंबर के माह के अंदर पाकिस्तान की जो है वो एक्सपोर्ट 18% से इजाफे के साथ रिकॉर्ड की गई है। यानी गुज़िश्ता साल इसी पीरियड के अंदर जो एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान ने की थी उसके अंदर तकरीबन 18% का इजाफा देखने में आ रहा है। अगर हम बात करते हैं कि एक्सपोर्ट्स के हजम की अगर बात करते हैं तो तकरीबन लास्ट ईयर 1.99 बिलियन यूएस डॉलर की एक्सपोर्ट पाकिस्तान ने दिसंबर में की थी। वहीं पे गुज़िश्ता साल जो है अभी जो रवा साल है इसके अंदर दिसंबर के अंदर पाकिस्तान के एक्सपोर्ट का हजम 2.35 बिलियन यूएस डॉलर करीब दिसंबर में रिपोर्ट किया गया है। तो ये मजमूई तौर पर देखें तो ये बहुत अच्छा सिनेरियो पाकिस्तान का डेवलप हो रहा है कि एक जानिब पाकिस्तान की माशी सरगर्मियों के अंदर एक्सपोर्ट्स ने जो डिक्लाइनिंग ट्रेंड दिखाना शुरू किया था और अगस्त के माह से पहले जो है फरवरी और अगस्त के दरमियान पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स के हजम के अंदर तकरीबन 1 बिलियन यूएस डॉलर से भी नीचे आ गई थी। वहीं पर अगस्त के बाद से इस ट्रेंड को बरकरार रखा गया और 2 बिलियन यूएस डॉलर के एवरेज ट्रेंड के साथ पाकिस्तान ने जो एक पेशरफ्त की थी। तो दिसंबर के माह के अंदर पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स का हजम है सिर्फ दिसंबर में तकरीबन 18% इजाफे के बाद 2.35 बिलियन यूएस डॉलर का रिपोर्ट किया गया है। अगर हम 6 माह की बात करते हैं तो 6 माह के अंदर भी तकरीबन 4.9 to 5% का इजाफा देखने में आया है एक्सपोर्ट्स में, जो कि गुज़िश्ता साल 11.5 बिलियन यूएस डॉलर का रिपोर्ट किया गया था। वहीं पर रवा साल इस वक्त 6 माह के दौरान 12.104 बिलियन यूएस डॉलर का एक्सपोर्ट रिपोर्ट की गई है। तो मजमूई तौर पर पाकिस्तान की मौशी सरगर्मी के अंदर एक और मुस्बित खबर आती हुई दिखाई दे रही है। गर्चे ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट तो नहीं डाल रही मगर फिर भी पाकिस्तान जिस सिनेरियो के तहत एक्सपोर्ट डिक्लाइन कर रहा था वहां पे उसने अपने लेवल्स को दोबारा बहाल करता हुआ दिखाई दे रहा है। गुज़िश्ता 2 साल से पीटीआई गवर्नमेंट अपने एनुअल एक्सपोर्ट्स टारगेट को मीट नहीं कर पा रही। वहीं पर रवा साल का जो एक्सपोर्ट्स जो टारगेट रखा गया है वो तकरीबन 27 बिलियन से ऊपर का रखा गया है। यानी 27 बिलियन यूएस डॉलर से ऊपर का जो टारगेट रखा गया है, लगता यह है कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं इसको अप्रोच करता हुआ भी दिखाई दे रहा है। गर्चे इसके अभी चांसेस थोड़े से कम ज़रूर है मगर जिस तरीके से पाकिस्तान पेशरफ्त कर रहा है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से काफ़ी इंसेंटिव्स देने का भी अज़्म रखा गया है एक्सपोर्ट्स यूनिट्स को। तो उसमें उम्मीद ये करते हैं कि पाकिस्तान अगर लैकिंग भी करता है तो कुछ परसेंटेज से लैकिंग करे, माइनर परसेंटेज से लैकिंग करे अपने टारगेट्स के हवाले से। तो इसी के साथ साथ हम बात करें कि मुल्क के अंदर महंगाई की शरह के अंदर भी कुछ बेहतरी आती हुई दिखाई दी है। गर्चे अगर हम गुज़िश्ता माह नवंबर की बात करते हैं तो 8.3% से हमारा इन्फ्लेशन रिपोर्ट किया गया था। तो ये तकरीबन 8% के ऊपर आ गया है दिसंबर के माह के अंदर। ये कुछ ऐसे समरात हैं जिसकी बेसिस के ऊपर हम प्रिडिक्शन कर रहे हैं कि मौशी सरगर्मियों के अंदर हालांकि स्टक होने के बावजूद भी हुकूमती इकदाम के तहत, अवाम के इकदाम के तहत, इंटरनेशनल फाइनेंशियल मॉनिटरी इंस्टीट्यूशंस के जो सपोर्ट मिली है पाकिस्तान को, उसके तहत पाकिस्तान की जो माशी सरगर्मियाँ हैं वो कुछ मुस्बित ट्रेंड दिखाती हुई दिखाई दे रही हैं। हम ये नहीं कहते कि इसके तहत बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो जाएगा पाकिस्तान की ग्रोथ, मगर एक सिनेरियो ये है कि जिस तरीके से दूसरी मईशतें जो हैं वो बुरी तरीके से मुतासिर होती हुई दिखाई दी कोविड के सिनेरियो के अंदर, वहाँ पे पाकिस्तान को जो एक थोड़ा सा सेटबैक ज़रूर आया मगर पाकिस्तान अब उसी रविश को बरकरार करता हुआ दिखाई दे रहा है जो कोविड से पहले का था। तो हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान ने अगर सही मानों में हिकमत अमली तैयार की और जो इंसेंटिव्स के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बात कर रही है, फैसिलिटेशन के हवाले से बात कर रही है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से बात कर रही है, तो कुछ बात नहीं, आने वाले दिनों के अंदर यही नंबर्स और मुस्बित ट्रेंड को इख्तियार कर सकते हैं। तो उम्मीद ये करते हैं कि तमाम तर जो पेशरफ्त हो रही है गवर्नमेंट की जानिब से, पाकिस्तान गवर्नमेंट की जानिब से, आवाम का भी काफ़ी इसमें कलीदी किरदार है, सपोर्ट है, बल्कि सबसे ज़्यादा खराज तहसीन के जो मुस्तहिक है वो आवाम है, बिलखुसूस ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिन्होंने पाकिस्तान में रेमिटेंसेस भेज के पाकिस्तान की जो है ज़र मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम करने में अपना कलीदी किरदार अदा किया। पाकिस्तान में इस वक्त डॉलर जो है 159-160 के दरमियान अप्रॉक्सीमेटली ट्रेड हो रहा है। तो ये एक अच्छा इकदाम है पाकिस्तान के ऊपर। अब जो अगर पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स में इजाफा होता है, रेमिटेंसेस बहाल होती हैं, तो इसकी वजह से जो है पाकिस्तान के रुपए की कदर में भी बेहतरी देखी जा सकती है। गर्चे ये तमाम तर सूरत हाल हैं जो कि अभी एक माइनर से इम्पैक्ट डाल रही हैं मौशी सरगर्मियों के ऊपर,
مگر اس کے اوپر فوکس یہ ہونا چاہیے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا کہ اپنے روپے کی قدر کو مستحکم کیا جائے، کیونکہ پاکستان کے اوپر جو ڈیپس کے برڈن ہے وہ تقریباً 113 بلین US ڈالر کا ہو چکا ہے۔ اس کے جو ہمارے سود کی مد میں بھی پیمنٹس ہوتی ہیں، اور تمام تر صورتحال جب یہ گورنمنٹ آئی تھی تو اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ کچھ عرصے کے بعد 96 بلین US ڈالر کے یہ قرضے پاکستان کے اوپر تھے، آج کی تاریخ کے اندر تقریباً 113 بلین US ڈالر سے بھی تجاوز کر گئے ہیں۔ اگر یہ پریشر مینٹین رہتا ہے تو پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کے مستحکم ہونا جو ہے وہ اس بات کا نشانی کر رہا ہے، اندیہ دے رہا ہے کہ ہمارے پاس زیادہ تر جو اس وقت اسسٹنس کی فارم میں ہے وہ فورن اسسٹنس یعنی فورن ڈیپس کی فارم میں ہے، جس کو پاکستان نے سود سمیت واپس بھی کرنا ہے۔ تو حکمت عملی یہ ہونی چاہیے کہ نہ صرف چھوٹی چھوٹی ہم ڈیولپمنٹس کو لے کے خوش ہو جائے، بلکہ حکمت عملی یہ ہونی چاہیے گورنمنٹ آف پاکستان کی کہ جو بھی ڈیولپمنٹ ہو وہ سب سے پہلے تو ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر کو اون کرنے والے ہوں، یعنی ڈیپس کا برڈن ہمارے پہ سے کم ہو، اور دوسری جانب جو ہے پاکستان کی جو معاشی سرگرمیاں ہیں اس کے اندر تمام تر صورتحال کو جو ہے بیلنسڈ اپروچ کے ساتھ لے کے جایا جائے، تاکہ اور کاروبار کے مواقع فراہم کیے جائیں، یہاں پہ ایکسپورٹس یونٹس کو فروغ دیا جائے، باہر سے انویسٹمنٹ لائی جائے، بڑے لیول پہ انویسٹمنٹس لائی جائے کہ وہ انڈسٹریلائزیشن کے اوپر کام کریں۔ تو امید یہ کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کی معاشی سرگرمیوں کے اندر یہ تمام جو ایک مائنر جو ایک پازیٹیو امپیکٹس آ رہے ہیں، یہ ایک مثبت طریقے سے ایک میجر لیولز کے اوپر اپنے اکانومک امپیکٹس ڈالتے ہوئے بھی ہمیں دکھائی دے سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنل کموڈیٹی مارکیٹس کے اوپر۔ انٹرنیشنل مارکیٹس کے اندر اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس وقت جو ہے آئل مارکیٹس کے اندر تھوڑا سا مثبت رجحان آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، گرچہ کووڈ کا سینیریو جو اس وقت پوری دنیا کے اندر ہے وہ ایک بڑا تشویشناک صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے۔ کہا ہی جا رہا ہے ایک رپورٹ کے اندر کہ امریکہ کے اندر روز کے بنیاد کے اوپر 1 لاکھ سے اوپر کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اگر ایسی صورتحال ہے اور برطانیہ کے اندر بھی مکمل طور پہ لاک ڈاؤن کے اوپر گئے ہیں، ٹیئر 4 یعنی بالکل ہی کرفیو والی سچویشن UK کے اندر کر دی گئی ہے، تو اس کے تحت جو ہے بڑے ایک تشویش کن صورتحال اختیار ہوتی جا رہی ہے کہ نیا اسٹرین جو ہے وہ کس طریقے سے متاثر کر رہا ہے۔ بہرحال ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ کووڈ کے بعد ابھی جو دھیرے دھیرے گریجولی وہ ڈیمانڈ 5.9 ملین بیرل پر ڈے سے انکریز ہو سکتی ہے، یعنی ابھی اس وقت جو پروڈکشن کٹ کیا گیا ہے اس کو مزید اوپیک پلس ممبران جو ہے وہ ابھی پروڈکشن کٹ کے اوپر رکھے ہوئے ہیں کہ ان کا بھی ارادہ یہ ہے کہ اب اس پروڈکشن کٹ کو رکھا جائے، مینٹین کیا جائے، کیونکہ ڈیمانڈ اگر بڑھ بھی رہی ہے تو اس کی وجہ سے پرائس کو پازیٹیو امپیکٹ مل رہا ہے، مگر اگر یہ پروڈکشن آؤٹ پٹ یعنی ہمارا تقریباً 9 ملین بیرل پر ڈے یا 9.7 ملین بیرل پر ڈے کے حساب سے جو پروڈکشن کو ہالٹ کیا گیا ہے اوپیک پلس ممبران کی جانب سے، اس کو مزید جو ہے وہ کیری فارورڈ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اوپیک پلس ممبران۔ اس کی وجہ سے آئل مارکیٹ میں اسٹیبلٹی کے عنصر دکھائی دے سکتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ دسمبر کی 30 تاریخ کو جو رپورٹ آئی تھی اس کے تحت یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا، فورکاسٹ کیا جا رہا تھا کہ آئل کی انوینٹری 2.5 ملین بیرل سے نیگیٹو میں ہوگی، مگر مجموعی طور پہ وہ 6 ملین بیرل سے نیگیٹو میں ہونا اس بات کا اندیشہ ظاہر کر رہا ہے، اس بات کا امکانات ظاہر کر رہا ہے کہ ڈیمانڈ جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر گریجولی طریقے سے بڑھ رہی ہے۔ یہ تمام تر صورتحالیں، ایک طرف آئل پروڈکشن کو کٹ کیا گیا ہے، دوسری جانب ڈیمانڈ کا گریجولی طریقے سے اپ لفٹ ہونا، تو یہ آئل کے لیے تھوڑا سا اچھا سینٹیمنٹ ہے۔ اسی وجہ سے ہم نے آئل مارکیٹس کے اندر دیکھا کہ اس وقت WTI کروڈ جو ہے وہ WTI کروڈ اس وقت بہت ہی تیزی سے اپنے آپ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور تقریباً $1 پلس ہونے کے بعد 49.55 US ڈالر پر بیرل پہ ٹریڈ ہو رہا ہے، یعنی $1 پلس ہونے کے بعد اب جو ہے تقریباً اپروچ کرتا جا رہا ہے WTI کروڈ 50 US ڈالر کو۔ اسی طریقے سے برینڈ تقریباً 1.21 US ڈالر پلس ہونے کے بعد 53.01 US ڈالر پر بیرل پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ گولڈ کے اندر بھی تھوڑا سا مثبت رجحان آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اسٹیمولس پیکیجز کی وجہ سے۔ اگر بات کرتے ہیں تو گولڈ اس وقت 32 US ڈالر پلس ہونے کے بعد 1928 US ڈالر پر آؤنس پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ سلور تقریباً 0.883 US ڈالر پلس ہونے کے بعد 27.3 US ڈالر پر آؤنس پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ مجموعی طور پہ ملا جلا رجحان پایا جا رہا ہے، ایک جانب تشویشناک صورتحال اختیار ہوتی جا رہی ہے، وہیں پر دوسری جانب ڈیمانڈ کا جو ہے پراسپر ہونا وہ تھوڑا سا مارکیٹ کے اندر ایک ملا جلا رجحان دکھا رہا ہے، مگر ابھی پھر بھی جو ہے وہ عالمی سطح کے اوپر اور بڑا ایک پینک سا صورتحال ہے کووڈ کو لے کے۔ پاکستان کے اندر بھی اس کے اندر اسی طریقے کا سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے، جو نیو اسٹرین ہے اس کے کچھ کیسز پاکستان میں بھی رپورٹ ہوئے ہیں۔ تو امید یہ کرتے ہیں کہ آنے والے دن یہ نیا سال جو شروع ہوا ہے اس کے اندر ان تمام چیزوں کے اوپر قابو پایا جائے گا، اور جو ویکسینیشن کے وجہ سے اس وقت مارکیٹ کے اندر تھوڑا سا بوم آیا ہے، اس ویکسینیشن کے خاطر خواہ پازیٹیو نتائج سامنے آئیں گے۔ تو ہم اپنے ناظرین سے گزارش کرتے ہیں کہ جب تک کووڈ کا مکمل طور پہ خاتمہ نہ ہو جائے، SOPs کو مینٹین رکھیں، سینیٹائزیشن کا خیال رکھیں، ماسک کا استعمال کریں، سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کریں۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاک سر زمین کو شاد باد آباد رکھے،
اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا. اپنے ہوسٹ علی محمد عثمانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.